अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मेरा नाम आतिका मलिक है और एक बार फिर से आप सबका खुशामदीद है आपके अपने यूट्यूब चैनल आओ सीखे विद आतिका पे। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि बीएड फर्स्ट ईयर में उर्दू का सिलेबस क्या है। जैसा कि आप सबके बहुत सारे कमेंट में पढ़ती हूँ, उसमें रहते हैं कि ये बीएड अगर हम कर रहे हैं तो इसके लिए कौन सी बुक लें और या फिर कौन सा मॉडल पेपर लगाएं। तो आप अगर मान लीजिए कोई बुक ले भी लेते हैं, तो अगर आपको सिलेबस नहीं पता है तो आप उसको कैसे तैयार करेंगे। तो इसके लिए आपको सबसे पहले ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि उर्दू का सिलेबस है क्या। तो आज हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि उर्दू ज़बान सिखाने के तरीके कौन से होने चाहिए। यानी ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर आप ले रहे हैं, उसमें मेथड्स ऑफ टीचिंग उर्दू लैंग्वेज आप जो चूज़ करते हैं वो दो चूज़ कर सकते हैं ऑप्शनल सब्जेक्ट के हिसाब से। तो ऑप्शनल सब्जेक्ट में अगर आपने उर्दू भी लिया है तो उसमें सिलेबस के बारे में हम समझते हैं। तो यहाँ पे है सबसे पहले कोर्स के मकासद, यानी जो कोर्स है उसके मकासद क्या हैं। तो कोर्स के मकासद की अगर हम बात करें तो इस कोर्स के मुताला से तलबा में क्या क्या होगा। तो सबसे नंबर 1 पे हम बात करें तो ज़बान की नोयत और खुसूसियात और उसका इस्तेमाल। फिर अगले की बात करें तो ज़बान पर अबूर हासिल करने के लिए ज़रूरी महारत। और फिर जो तीसरे पे बात करें तो उर्दू ज़बान की तदरीस के तरीक़ों से रुजू करना। और फिर अगले की अगर हम बात करें तो ज़बान की तालीम के लिए इस्तेमाल होने वाले अहम तदरीसी आलात और दीगर तकनीकी आलात। ये हुआ कोर्स के मकासद। अब हम बात करते हैं कि कोर्स के मवाद क्या होने चाहिए, यानी कोर्स कंटेंट क्या होने वाला है। तो इसमें आप यूनिट वाइज बटा हुआ है। तो यहाँ हम देखेंगे 6 यूनिट होंगे कुछ, उसी के अंदर और भी चीज़ें होंगी तो जो आपको तैयार करना है। तो यूनिट फर्स्ट की अगर हम बात करें तो यूनिट फर्स्ट में है कि ज़बान की ज़रूरत और अहमियत। तो यहाँ पे नंबर 1 पे आप देखेंगे कि ज़बान के उमूमी खुसूसियात, और दूसरे पे देखेंगे कि ज़बान की तालीम के उसूल। फिर तीसरे पे देखेंगे कि उर्दू ज़बान की नोयत और उसकी तरक्की। फिर अगले की अगर हम बात करें तो स्कूल के निसाब में इसकी अहमियत और मुकाम क्या है उसके बारे में होगा। ये यूनिट आपका फर्स्ट, ये चीज़ें अगर आप तैयार कर लेंगे तो यूनिट फर्स्ट आपका कंप्लीट हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं यूनिट सेकंड की। तो यूनिट सेकंड क्या है। यूनिट सेकंड जो है उसमें है कि उर्दू ज़बान की तालीम के मकासद। तो इस पे नंबर 1 पे है कि सुनने, बोलने, पढ़ने और लिखने की महारतों को फ़रोग़ देना। फिर अगले की अगर हम बात करें तो उर्दू ज़बान की तालीम के अमूमी और मखसूस अगराज़ व मकासद। फिर तीसरे पे अगर हम बात करें तो तर्ज अमल के लिहाज से मकासद की तहरीर। और अगर चौथे पे बात करें तो यहाँ पे है तदरीस मकासद के दर्जा बंदी, यानी इल्मी, जज्बाती और नफ्सियाती। ये 3 जो कॉग्निटिव और इफ़ेक्टिव और साइकोमोटर जो मकासद हैं, ये 3 मकासद होने चाहिए तदरीस मकासद के दर्जाबंदी में। फिर यूनिट थर्ड की बात करते हैं। तो यूनिट थर्ड जो आपका है उसमें दिया हुआ है उर्दू पढ़ाने के तरीके और तकनीक, ये क्या होने चाहिए उसके बारे में है। तो नंबर 1 पे है उमूमी उसूल और ज़्यादा से ज़्यादा तदरीस। फिर अगला है नसरी, यहाँ पे नस्र नहीं होगा बल्कि ये नसरी होगा, आप इसे सही कर लीजिए, ये नसरी होगा। नसरी, शायरी, ग्रामर और साख्त के लिहाज से उर्दू ज़बान की तदरीस का उमूमी और मखसूस तरीका। और तीसरे पे होगा कि उर्दू ज़बान की तदरीस की तकनीक। फिर यूनिट फोर्थ की बात करते हैं। तो यूनिट फोर्थ जो है उसमें है कि उर्दू दरस व तदरीस की मनसूबा बंदी। यहाँ पे आप ये समझिए कि ये क्या है। ये लेसन प्लान की बात हो रही है। जो तवील दरस का मनसूबा भी जिसे कहते हैं या खाका सबक जिसे कहते हैं वही है। तो उर्दू दरस व तदरीस की मनसूबा बंदी, तो वो क्या होना चाहिए। तो नंबर 1 पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे है कि सबक के मनसूबा बंदी की ज़रूरत और अहमियत। फिर अगले की अगर हम बात करें तो इसमें है अच्छे सबक की मनसूबा बंदी की खुसूसियात, यानी अच्छे लेसन प्लान जो आप होंगे उनके क्या खुसूसियात होने चाहिए।
پھر اگلے کی اگر ہم بات کریں تو نثری، شاعری، گرامر اور ساخت کے مختلف پہلوؤں کے مطابق سبق کی منصوبہ بندی، یہ آپ کا 4th یونٹ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ پھر یونٹ 5 کی بات کرتے ہیں، تو جو یونٹ 5 ہے اس میں ہے تدریس میں سمعی، بصری اور تکنیکی امداد۔ تو یہاں پہ نمبر 1 پہ اگر ہم بات کریں تو اس میں ضرورت اور اہمیت، یہ ضرورت اور اہمیت کس کی؟ یہ سمعی اور بصری آلات کے بارے میں بتایا جا رہا ہے۔ پھر نمبر 2 پہ اگر ہم دیکھیں تو اقسام اور مقصد، یعنی اس کے کتنے اقسام ہیں اور کیا مقصد ہونا چاہیے۔ پھر 3 پہ ہے تکنیکی امداد۔ تکنیکی امداد کون کون سے ہیں؟ تو تکنیکی امداد ہے زبان، لیبارٹری اور کمپیوٹر۔ یونٹ 6 کی بات کرتے ہیں، تو یونٹ 6 میں آپ کا سلیبس میں دیا ہوا ہے تدریس اردو میں اندازہ قدر آزمائش۔ تو یہاں پہ نمبر 1 پہ ہے کہ تشخیص کا روایتی اور جدید تصور۔ پھر نمبر 2 پہ ہے کہ تشخیص کی ضرورت اور اہمیت، اور نمبر 3 پہ ہے مختلف قسم کے ٹیسٹ۔ کیسے کیسے ٹیسٹ؟ تو مختلف قسم کے ٹیسٹ جو ہیں یہ ہے زبانی، تحریری اور مہارت کی جانچ۔ پھر نمبر 4 پہ ہے کہ اردو تدریس میں اضلاعاتی جانچ۔ اضلاعاتی جانچ کیا ہے؟ ڈائگنوسٹک، یعنی ڈائگنوسٹک کیا ہوتا ہے؟ ندان۔ اور مداواتی تدریس، مداواتی تدریس یہاں پہ کیا ہوا؟ یہ مداواتی تدریس کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے ریمیڈیل ٹیچنگ، یعنی اپچاراتمک شکشن جسے کہتے ہیں، کی اہمیت۔ تو یہ تھوڑا ادھر ادھر ہو گیا ہے تو آپ اسے صحیح کر لیجئے گا کہ اردو تدریس یہاں سے شروعات کریے، اردو تدریس سے، اور اردو تدریس میں اضلاعاتی جانچ، پھر یہاں پہ اور ہے، پھر یہاں پہ مداواتی تدریس کی اہمیت۔ پھر 5ویں کی اگر ہم بات کریں تو 5ویں پہ ہے کہ اردو زبان، یہاں سے شروعات کریے کہ اردو زبان کی تدریس میں عملیاتی تحقیق۔ عملیاتی تحقیق کیا ہوتا ہے؟ ایکشن ریسرچ کو عملیاتی تحقیق کہتے ہیں۔ تو عملیاتی تحقیق اور منصوبہ کا کام، منصوبہ کا کام کا انگلش کیا ہوتا ہے؟ پروجیکٹ ورک، جسے کس نے دیا تھا؟ جسے دیا تھا جان ڈیوی کے ششیہ، یعنی جان ڈیوی کے اسٹوڈنٹ نے، ڈبلو کل پیٹرک نے دیا تھا، کی اہمیت۔ تو یہ 6 یونٹ آپ کا ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد میں آتا ہے اسائنمنٹ، یعنی اسائنمنٹ بھی تو کچھ بنانا ہوگا، تو اس کو اسائنمنٹ کو اردو میں کہتے ہیں تفویض۔ تو اسائنمنٹ آپ کو یہاں پہ 4 دیے ہوئے ہیں، لیکن آپ کو بنانے صرف کتنے ہیں؟ صرف 2 بنانے ہیں۔ تو طالب علم کو درجہ ذیل میں سے کوئی 2 کرنے کی ضرورت ہے، یعنی یہ سارا نہیں کرنا ہے بلکہ 2 ہی کرنا ہے اسائنمنٹ میں۔ آپ اسائنمنٹ بھی تیار کریے۔ تو یہاں پہ نمبر 1 پہ اگر ہم بات کریں تو ایک کامیاب امتحان کے تعمیر، انتظامیہ اور تشخیص۔ پھر اگلے کی اگر ہم بات کریں تو کم لاگت دیسی ساختہ سامان کی تعمیر یا تیاری۔ تو اس کو آپ کوئی ایسا آئٹم بنائیں گے، کوئی ایسا چیز، ویسٹ چیزوں سے کوئی ایک اچھی چیز بنا کر دکھائیں گے وہاں پہ، تو یہ بھی آپ کے اسائنمنٹ میں آئے گا۔ اور 3 کی اگر ہم بات کریں تو ثانوی سطح پر سوالیہ پرچہ کی تیاری۔ ثانوی سطح کیا ہوتا ہے؟ سیکنڈری لیول جو ہوتا ہے، اس کے لیے کوئی آپ کو اردو میں سوال پرچہ بنا کر دکھانا ہوگا۔ تو ثانوی سطح یعنی سیکنڈری لیول، جسے کیا کہتے ہیں؟ 6 to 8، جو 6 to 8 ہے، یہاں اس کلاس میں سے اردو کے آپ کو امتحان میں کیسے سوال پوچھے جائیں اس کے لیے آپ کو سوالیہ پرچہ بنانا ہوگا۔ پھر یا 4 نمبر پہ ہے یہاں پہ اسکول کے مضمون کی اس درسگاہ کے کسی ایک متعلقہ مسئلے پر ایکشن ریسرچ، یعنی عملیاتی تحقیق جسے کہتے ہیں، تو وہ ایکشن ریسرچ یا پروجیکٹ کا کام بنانا ہوگا۔ تو اس طرح جو یہ 4 ہے، آپ کو جو آسان لگے اس میں سے صرف 2 ہی بنانا ہے آپ کو۔ تو اس طرح آج ہم لوگوں نے دیکھا کہ بی ایڈ اردو کا سلیبس کیا ہے، اور اس جو سلیبس ہے اسی کے اکارڈنگ اس میں سے کچھ ٹاپکس جو امپورٹنٹ ہیں، جو اس سے پہلے ایگزام میں پوچھے جا چکے ہیں، تو ان کو میں نے بنایا ہے۔ آپ اگر اس کو نہیں دیکھا ویڈیو تو اس کو لنک ڈسکرپشن میں، آپ وہاں سے بی ایڈ اور ڈی ایل ایڈ کے امپورٹنٹ ٹاپکس نام ہیں تو وہاں سے اس کو دیکھ سکتے ہیں، اور کچھ لیسن پلان بھی بنے ہوئے ہیں تو آپ اسے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اور لیسن پلان کی PDF اور یہ جو ویڈیو ہے اس کی PDF آپ کو ملے گی میرے ٹیلی گرام چینل پہ، جس کا لنک ڈسکرپشن میں ہے۔
تو آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو اور آپ کے لیے یہ ویڈیو یوزفل بھی ہو. اگر پسند آیا ہو تو آپ اسے لائک کر دیجئے، اور اگر چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریے. اور جو بھی دوست آپ کے بی ایڈ کر رہے ہیں اور ان کا آپشنل سبجیکٹ اردو ہے تو ان تک اس کو شیئر کیجئے کہ وہ اپنی تیاری اچھے سے کر سکیں. اور آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اپنا فیڈ بیک ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے. تھینک یو. ہمیشہ خوش رہیے.